हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। अभी एक शादी से आया तो मैंने देखा कि मेरा फ़ोन पे बेशुमार व्हाट्सएप मैसेजेस, वॉइस मेल पाकिस्तान से आई हुई हैं। वो मेरे उन तमाम पुराने दोस्तों की थी जो मेरे साथ SM लॉ कॉलेज में पढ़ते थे और अब या तो जजेस हैं या प्रैक्टिस करते हैं। तो उन सब ने मुझसे कहा कि भाई, कई बरसों से तुम ये बात कह रहे हो कि भुट्टो साहब को गलत फांसी हुई थी, तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये मान लिया कि भुट्टो साहब को गलत फांसी दी गई थी, उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ, तो तुम्हारी बात सही साबित हो गई। आप में से बहुत से ऐसे हैं जो ईस्टर्न न्यूज़ में मेरे एडिटोरियल पढ़ते रहे हैं, मेरे वीडियोस देखते रहे हैं और मेरे इंटरव्यू सुनते रहे हैं। मैंने हमेशा एक बात कही कि भुट्टो साहब के साथ बड़ी ज़्यादती हुई और उनको 51 ईयर्स की एज में फांसी की सज़ा दे दी थी ज़िया उल हक ने। अब ज़िया उल हक साहब से मैं टोरंटो में मिला था, फिर उसके बाद मैं पाकिस्तान भी गया था, उनसे मेरी बहुत तफसील से इस बारे में बात हुई थी। वो बेचारे खुद मजबूर थे, उनके ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर था क्योंकि ज़िया साहब के ज़माने में डॉलर्स की बारिश हो रही थी अफ़गान वॉर के सिलसिले में, और आपने देखा कि रोज़ाना पाकिस्तान वॉज फ्लडेड विद डॉलर्स। तो पता नहीं डॉलर की लालच थी या अमेरिका का प्रेशर था या किसका प्रेशर था कि उनको फांसी देनी पड़ी। और ज़िया उल हक साहब ने मुझे खुद ये बात बताई थी कि मैं सारी रात मुसल्ले पे बैठा रहा, मैं गिल्टी था, और जब सुबह सवेरे मुझे इत्तला आई कि काम हो गया तो मैंने मुसल्ला छोड़ा। तो मैंने कहा, सर आप आज भी गिल्टी हैं? तो उन्होंने कहा, हाँ मैं आज भी गिल्टी हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिक्स में प्रेशर होता है। लेकिन मैंने हमेशा से बरस से बात कही कि मेरे साईं भुट्टो को गलत फांसी दी गई। मुझे ये पाकिस्तान की लॉजिक समझ में नहीं आई कि सुप्रीम कोर्ट ने क्यों तमाशा लगाया ये। यानी अब 40-45 साल बाद ये बताना कि भुट्टो साहब को गलत फांसी हुई थी या सही हुई थी, इससे फ़ायदा क्या होगा? इसलिए कि वो फैसला ना तो कल अदम करार दिया जा सकता है, ना उसका कोई कोई हल हो सकता है। यानी जो लोग जिम्मेदार थे फांसी देने के भुट्टो साहब के, उनमें ज़्यादातर तो चले गए। अब जो रह गए, यानी हैरत की बात यह है कि जिसकी वजह से ये फांसी हुई, जो इल्ज़ाम लगा था कि उन्होंने कसूरी साहब के वालिद साहब के कत्ल का हुक्म दिया था, वो कसूरी यंग कसूरी ज़िंदा है भी और वो आया था सुप्रीम कोर्ट में। झूठा इल्ज़ाम था, गलत तरीके से फ्रेम किया गया। लेकिन मेरी समझ में नहीं आया सब करने की ज़रूरत क्या थी। यार हमारा मसला ये है कि हमारी जो कौम है वो मुर्दा परस्त कौम है। जब अल्लामा इकबाल ज़िंदा थे तो अल्लामा इकबाल को काफिर करार दिया। उनकी वफ़ात के बाद अल्लामा इकबाल साहब को शायर मशरिक़ और पता नहीं क्या क्या अलक़ाबात दे दिया और वो सबसे अजीम आदमी बन गए। जब कदीर ख़ान ज़िंदा थे तो उनको क़ैद कर दिया बेचारों को। मैं 2000 में उनसे मिला, मैंने जाकर उनका इंटरव्यू किया। बड़े बेचारे परेशान थे कि मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, मैंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, मैं मोहसिन पाकिस्तान हूँ और मेरे साथ हुकूमत ये कर रही है। और एक दो नहीं, सबसे ज़्यादा ये कमीना नवाज शरीफ, इसने उनको तंग किया था। अब वो चले गए हैं तो वो हमें अच्छे लगते हैं। तो हमारी कौम मुर्दा परस्त है। अब सुप्रीम कोर्ट ने तमाशा लगाया और हमारे जो फ्रॉड ईसा काजी फ्रॉड ईसा जो टोटल फ्रॉड है, अब वो फरमा रहे हैं कि हाँ वो हम उसको कलअदम तो नहीं करार दे सकते, लेकिन उनके साथ इंसाफ नहीं हुआ। अरे अकल के अंधो, जो मौजूद है उससे तो इंसाफ करो ना। आप क्या इंसाफ की बात करेंगे काजी साहब? जो मौजूद है उनसे तो इंसाफ करो। अब 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुए उसमें जो धांधली हुई, आपको इल्म नहीं है? क्या पूरे पाकिस्तान को नहीं पता क्या हुआ है? बल्कि अब तो अजीब और गरीब बात हो गई कि इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 अपलोड किए, फिर वापस निकाल लिए, फिर उनमें तब्दीली करके अपलोड की, जिसमें साफ नज़र आ रहा है कि किस तरीके से फॉर्म 45 चेंज किए गए। काजी साहब आपको ये नज़र नहीं आता? आप भुट्टो को रोना छोड़े, क्योंकि अगर ये फैसला आपने इलेक्शन से पहले कर दिया होता कि भुट्टो के साथ ज़्यादती हुई तो पीपल्स पार्टी को थोड़ी माइलेज मिल जाती। अब तो इलेक्शन हो गए, अब ये रोना धोने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब वो मगरमच्छ के आंसू रो रहा था वो मोटा बिलावल, उसको तो दुम नहीं पता कि क्या वो भुट्टो साहब के पास। वो तो बिल्कुल ऐसा बेकार सा आदमी है। अफसोस की बात यह है कि अब ऐसी डील कट हुई है कि वो एक दिन पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनेगा। शर्म की बात है, सिवाय इसके कि वो बाहर पड़ा हुआ है, अंग्रेज़ी सही बोलता है और उसमें कोई ऐसी काबिलियत नहीं है कि वो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन सके। बहरहाल जरदारी साहब बहुत होशियार किस्म के सियासतदान हैं। उन्होंने अगर इस रेफरेंस से कुछ फ़ायदा उठाना है तो हो सकता है वो अभी भी उठा ले, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये हुकूमत ज़्यादा चलने वाली नहीं है। पता नहीं है कि 1 साल चलेगी, 6 महीने चलेगी, दोबारा इलेक्शन में क्या होगा। लेकिन मैं हैरान इस बात पे हूँ कि इमरान खान साहब के जितने वकला हैं, एक से एक काबिल वकील हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि क्या उनको कानून का नहीं पता, या वो डेलिबरेटली ये सब कुछ कर रहे हैं, या क्या इमरान खान साहब उनको करने नहीं दे रहे हैं। मेरी समझ नहीं आ रहा कि PTI गलत पे गलत मूव लिए जा रही है। अब जब इमरान खान साहब ने फैसला किया था कि तमाम उनके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट वो सुन्नी इत्तेहाद में शामिल होंगे, तो
تو کیا ان کو یہ بات نہیں پتہ تھی کہ سنی اتحاد نے ایک بھی سیٹ نہیں جیتی؟ اور کل کو جو ان کے اپوزیشن والے ہیں، جو نواز شریف اینڈ کمپنی، وہ ان کو ڈریگ کریں گے کورٹس میں، کہیں گے کہ بھائی سنی اتحاد نے تو ایک بھی سیٹ نہیں جیتی، تو مخصوص سیٹیں ہم ان کو کیوں دیں؟ کیا عمران خان صاحب کو، ان کا وکلا کو اس کا علم نہیں تھا کہ سنی اتحاد نے ایک بھی سیٹ نہیں جیتی ہے اور مخصوص سیٹوں کے لیے تکلیف ہوگی ملنے میں؟ اب دیکھیے پی ٹی آئی نے کیا کیا کہ سپریم کورٹ چلی گئی، ہائی کورٹ چلی گئی کے پی کے میں. کے پی کے جو ہے اس کا جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہے، بڑے اللہ سے خوف رکھنے والے ہیں. وہ کہہ بھی چکے ہیں کہ میں نے پچھلے 31 سالوں میں کوئی روزہ قضا نہیں کیا، ان سے تھوڑی انصاف کی توقع ہے. تو انہوں نے یہ تو فیصلہ دے دیا ابھی ٹیمپرری کہ حلف نہ لیا جائے ان سیٹوں پر جو مخصوص خواتین کی سیٹیں، حلف نہ لیا جائے، لیکن حتمی فیصلہ بھی آنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو کے پی کے کا ہائی کورٹ ہے، کیا وہ ملک گیر فیصلہ کر سکتا ہے؟ کیا اس کا جوریسڈکشن ہے؟ تب انہوں نے اٹارنی جنرل کو بلایا. اب اٹارنی جنرل کون ہے؟ وہی نواز شریف کے، شہباز شریف کے. ان سے وہ رائے لیں گے کہ کیا ہمارا جو دیا ہوا فیصلہ ہے اس کا جوریسڈکشن پورے پاکستان کا ہے، کیا اس پہ لاگو ہوگا؟ اور اگر واقعی ایسا ممکن ہے اور واقعی جوریسڈکشن ہے تو پھر تو مزے آ گئے. پشاور ہائی کورٹ پہ چلے جائیے، سارے فیصلے کرا لیجیے. کے پی کی میں آپ کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے نا، اور جو فیصلہ صحیح نہیں کرے اسے جس طرح شریف برادران کرتے ہیں بدل دیجیے ججز کو. اور ججز پہ ایک افسوسناک خبر یہ آئی ہے کہ جسٹس مظہر نقوی جو سپریم کورٹ کے جج تھے، جنہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، ان کو جوڈیشل کاؤنسل نے قاضی کے کہنے پہ برطرف کرنے کا حکم دیا ہے. یعنی صدر سے ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ان کو ڈسمس کر دیا جائے. ایک سپریم کورٹ کے جج کے لیے بڑی بے عزتی کا مقام ہوگا کہ اس کو آپ برطرف کریں گے، اور وہ بھی مس کنڈکٹ پہ. جو جوڈیشری کے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، ان کی کتنی بدنامی ہوگی. جبکہ لطف کی بات یہ ہے کہ قاضی صاحب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، لیکن گدھے کے گدھے ہیں. انہوں نے پتہ نہیں قانون پڑھا بھی ہے کہ نہیں پڑھا. قانون اجازت ہی نہیں دیتا کہ ایک دفعہ جج ریزائن کر دے تو اس کے خلاف آپ ایکشن لیں. مجھے نہیں سمجھ میں آئی قاضی صاحب نے کون سا منشور پڑھا ہے پاکستان کا، اور منشور کی کون سی وہ شق ہے جس کے تحت انہوں نے ریکمینڈ کیا تھا کہ جوڈیشل کاؤنسل مظاہر نقوی صاحب کی انویسٹیگیشن کرے اور اب برطرف کرنے کی ریکمنڈیشن دے صدر کو. نہیں، ایک دفعہ استعفیٰ دے دیا جج نے تو اس کے بعد سپریم کورٹ کے جج نے، لوور کورٹ کے ججز کی بات نہیں کر رہا ہوں، سپریم کورٹ ہائیسٹ پاکستان کی جوڈیشری ہے، اس کا جج ایک دفعہ ریزائن کر دے تو اس کے اوپر انکوائری نہیں ہوتی. یہ پاکستان کا قانون ہے. مجھے نہیں پتا قاضی عیسیٰ صاحب کون سا قانون پڑھے ہوئے اور کہاں سے. مجھے تو آنیسٹلی وہ شخص بڑا نالائق اور گدھا لگتا ہے. اب وہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس تو اس لیے بنا ہے کہ وہ جا کے بیٹھ گیا تھا وہاں جا کے قومی اسمبلی میں، اور اس نے وعدے وعید کر دیے تھے، اور اس نے کہہ دیا تھا میں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. اور ظاہر ہے وہ اسی لیے اس کو سپریم کورٹ کا جج بنایا گیا، اور اس کو اب ایکسٹینشن بھی دی جائے گی تاکہ وہ مستقبل میں ان شریفوں کی دھاندلیوں پر پردہ ڈال سکے. اب آپ دیکھیے بھٹو صاحب کا رونا رو رہا ہے. ارے آپ کو یہ نہیں دکھائی دے رہا کہ آپ کے پاس ایک آدمی ہے جس نے الیکشن جیت لیا پی ٹی آئی نے. ایک شخص جیل میں بیٹھ کے الیکشن جیت جاتا ہے، 180 سیٹیں وہ جیتتے ہیں اکارڈنگ ٹو فارم 45 جو سب سے پہلا رزلٹ ہوتا ہے. آپ اس طرف توجہ کیوں نہیں دے رہے؟ اچھا، آج کل ایک بات بڑی اچھی ہوئی ہے، مجھے بڑی خوشی ہے کہ فضل الرحمان، جو خود بھی میں ان کو لوٹا کہتا ہوں، ان کو کوئی سیٹ نہیں ملی اس دفعہ. پی ڈی ایم میں تو چلیے ان کے دونوں لڑکوں کو وزارت مل گئی تھی، اس دفعہ ان کو کوئی سیٹ نہیں ملی تو بوکھلائے پھر رہے. اب وہ عجیب و غریب بیان دے رہے ہیں. فضل الرحمان نے فوج کو للکارنا شروع کر دیا. اس سے پہلے اختر مینگل نے کھلا فوج کو للکارا، اور اچکزئی جو ہے ہمارے محمود خان اچکزئی صدر کے امیدوار ہیں، انہوں نے بھی فوج کو للکارا ہے. تو میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ جس قسم کے بیانات فضل الرحمان دے رہے ہیں، جس قسم کے بیانات اختر مینگل نے دیے ہیں یا محمود خان اچکزئی نے دیے، تو ان کو کیوں نہیں پکڑ رہی فوج؟ یہ اسٹیبلشمنٹ والے ان پہ ہاتھ کیوں ڈال رہے ہیں؟ یہاں عمران خان یا اس کے پی ٹی آئی کا کوئی بھی لیڈر چھوٹا سا بھی بیان دے دیتا ہے تو اس کو اس کی جان کے پیچھے آپ پڑ جاتے ہیں، اسے اریسٹ کر لیتے ہیں، اسے بے عزتی کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں لا اینڈ آرڈر تو ہے ہی نہیں. اور جو فوج ہے کیا ان سے دبتی ہے؟ کیا وہ فضل الرحمان کی اسٹریٹ پاور سے دبتی ہے؟ کیا اس کو اچکزئی سے کوئی خوف ہے، یا فوج کو اختر مینگل سے ڈر ہے؟ اب تو کھلے عام فوج کے خلاف بات ہو رہی ہے. جتنا فوج باجوہ اور عاصم منیر کے زمانے میں بدنام ہوئی ہے، پاک فوج کبھی اتنی بدنام نہیں ہوئی. فوج کو توجہ دینی چاہیے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ عاصم منیر کے جو انڈر میں لوگ ہیں، جو اور جو جرنیل ہیں دوسرے، اگر ان کو ذرا بھی اللہ کا خوف ہے تو وہ اس شخص کو سمجھائیں کہ فوج کو بدنام نہیں کرے، کہ واحد ادارہ ہے جس کی پاکستان عزت کرتا ہے.
خدا را اس کو بدنام نہیں کرے، اور جس کا مینڈیٹ ہے اس کا مینڈیٹ دیں، عمران خان کو چھوڑے اور اس کو حکومت بنانے دیں. یہ جو ٹوٹی پھوٹی حکومت آپ نے بنائی ہے اس کو ختم کریں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اب 9 مارچ کو صدارتی الیکشن ہو رہے ہیں. زرداری صاحب ویسے تو مجھے یقین ہے جیت جائیں گے، لیکن ہو سکتا ہے محمود خان اچکزئی ان کو جھٹکا دے دیں، اور اگر ایسا ہو گیا تو یہ حکومت دھڑ سے نیچے گر جائے گی. 9 مارچ کے صدارتی انتخاب کے بعد پھر ویڈیو ڈالوں گا. جب تک کے لیے فی امان اللہ.